السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو۔ تو کیا حال چال ہے میرے سب بہن بھائیوں کا؟ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے اور خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو کے اندر ہم بات کریں گے کومبینول ای سیرپ کے بینیفٹس، اس کے یوزر، اس کے سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں، شربت کے کیا فائدے ہیں، کیا نقصانات ہیں۔ اس 1.5 منٹ کی ویڈیو کے اندر آپ کو مکمل ڈیٹیل بتا دوں گا۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سب بہن بھائیوں سے میری چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل محمد سلیمان کیا نہیں سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک ایزیلی پہنچ سکے۔ چلے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں ہم بغیر آپ کا ٹائم ضائع کیے۔ یہ صرف 120 ml کے اندر آتا ہے، ٹھیک ہے، جس کا استعمال آپ نے اپنے ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق کرنا۔ چلے میں آپ کو اس کے بینیفٹس بتاتا ہوں، فائدے۔ فرسٹ آف آل، اگر آپ کو خشک کھانسی ہے تو آپ اس کا استعمال کروا سکتے ہو۔ اگر آپ کو بلغمی کھانسی ہے، گلے کے اندر بلغم بنی ہوئی ہے، جب آپ کو کھانسی آتی ہے تو اس کے ساتھ بلغم بھی آتی ہے، بلغمی کھانسی کو ختم کرنے کے لیے بھی اس کا استعمال کروایا جاتا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ کو سانس لینے میں دشواری آ رہی ہے، سانس لینے میں تنگی آ رہی ہے، کیونکہ کھانسی کی وجہ سے، بلغم کی وجہ سے آپ کو سانس صحیح سے نہیں آ پاتا، تو اس کے لیے بھی آپ اس کو استعمال کروا سکتے ہو۔ استما کے مریض بھی اس سیرپ کا استعمال کروا سکتے ہیں ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق۔ اور باقی آپ خشک کھانسی کے لیے، بلغمی کھانسی کے لیے اس کا استعمال بہت ہی مفید ہے۔ جہاں تک اس کے طریقے استعمال کی بات کی جائے، 1 چمچ صبح، 1 دن کو اور 1 رات کو آپ نے لینی ہے۔ جہاں تک اس کے نقصانات کی بات کی جائے، اس کی وجہ سے آپ کو وامٹنگ ہو سکتی ہے، نوزیا ہو سکتا ہے، سارے میں درد ہو سکتا ہے۔ ویسے ہوتا تو نہیں ہے عموماً، لیکن کچھ پیشنٹس کے لیے کچھ میڈیسن مفید نہیں ہوتی۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر۔ اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ۔